أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. عن أسود رضي الله عنه قال سألت عن عائشة رضي الله عنها ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع في أهله. قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع في مهنة أهله. رواه البخاري. محترم حاضرين سامعات، جیسا کہ ہمارا ایک سلسلہ شروع ہوا ہے اس ٹاپک پر، اس عنوان پر کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا برتاؤ، بیہیویئر دوسروں کے ساتھ کیسا، تو اس میں سب سے پہلی چیز ہم نے لی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیہیویئر، برتاؤ اپنی بیویوں کے ساتھ کیسا تھا. اس میں سب سے پہلے پچھلے درس میں یہ بتایا گیا تھا کہ عورتوں کا مقام کیا تھا، بیویوں کا مقام قبل از اسلام کیا تھا، ابھی اسلام نے کیا مقام دیا. تینوں مذاہب کا ہم نے مطالعہ کیا اور اس چیز کو واضح کیا. ابھی اسلام آنے کے بعد بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خصوصی طور پر بیویوں کے تعلق سے اچھا برتاؤ، اچھا سلوک اپنی بیویوں کے ساتھ کیسے کریں، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین کی ہے کئی مقامات پر. اس میں سے ایک چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ عورتوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو. یہ عورتیں کمر کی ہڈی کی طرح ہیں، اگر تم اس کے ساتھ سختی کرو گے تو ٹوٹ جائے گی، اور اگر اس کو ایسے ہی جیسی ہے ویسے ہی اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں. تو لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حتیٰ یہ کہ جب معلوم ہوا کہ شوہر اپنی اپنی بیویوں کو، شوہر لوگ بہت مارتے ہیں، بہت مارتے تھے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ کوئی شوہر اپنی بیوی کو نہ ماریں. بس جیسے ہی سننا تھا یہ بات کہ کچھ ایام تک کسی گھر میں کوئی شوہر کسی بیوی کو نہیں مارتا تھا. اچانک بات آئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خبر لے کر کے آئے کہ اللہ کے رسول یہ جو بات آپ نے کہی اس پر عمل کرتے ہوئے کوئی تو نہیں مار رہا ہے، مگر بیویاں یہ ہیں کہ شوہروں کی نافرمانی کرنا شروع کر دی ہیں، شوہروں کی نافرمانی کرنا شروع کر دی ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تو پھر مارو. اس کے بعد ایک ہی رات میں جیسے ہی حکم ہوا 70 سے زائد خاتون شکایتیں لے کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئیں. یہی شکایتیں
کہ شوہر ہم لوگوں کو مارتے ہیں، ہر گھر میں یہی شکایت ملی، تو فوری طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین کی کہ عورتوں کے ساتھ اچھا معاملہ کریں، اچھا برتاؤ کریں، بات بات پر ان کو مارنا، ان پر ہاتھ اٹھانا یہ معاملہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو دیکھیں حاضرین، خواتین یہ گھروں کی زینت ہوتی ہیں، بیویاں گھروں کی زینت ہوتی ہیں، اور دنیا یہ ساز و سامان فائدہ اٹھانے کی جگہ ہے۔ اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سب سے بہترین فائدہ اٹھانے کی چیز، سب سے بہترین ساز و سامان اگر ہے تو وہ نیک عورت ہے۔ تو اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر زندگی میں آپ دیکھیں گے، تو اس تعلق سے اگر اس ٹاپک میں اگر میں بولنا شروع کروں تو تقریباً ایک کتاب لکھی جائے گی۔ صرف اتنی بات کہوں گا کہ خوشگوار زندگی بننے کے لیے، ایک گھر گھر بننے کے لیے، ایک گھر اچھا گھر بننے کے لیے، کیسے برتاؤ ہو، اپنی بیویوں کے ساتھ کیسا سلوک ہو، کیسا برتاؤ ہو، کیسا بیہیویئر ہو، اس کے تعلق سے کچھ چند باتیں میں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ایسی بھی گزری، فقر و فاقہ میں گزری، تنگ دستی میں گزری، کھانے کو کھانا نہیں تھا، ایسا بھی معاملہ گزرا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ سنتے ہیں کہ پڑوسیوں سے خود یہ حدیثیں وارد ہوئے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں کبھی تین تین دن تک چولہا نہیں جلتا تھا، چولہا جلنے کی آواز نہیں آتی، تین تین تک چولہا تک بھی نہیں جلتا تھا۔ اور حدیثوں میں ہم نے یہ بھی پڑھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی گھر آتے اور گھر میں پوچھتے کہ کچھ کھانے کے لیے ہے، تو گھر سے یہ جواب آتا کہ کچھ نہیں ہے کھانے کے لیے۔ جب کچھ نہیں ہے کھانے کے لیے جواب آتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے خلاص، تب تو میں روزے سے ہوں۔ یہ کون سا روزہ؟ یہ نفل روزہ۔ نفل روزے کی نیت کب تک کر سکتے ہیں؟ جی، ظہر سے پہلے پہلے اس کی نیت ہم کر سکتے ہیں، اور اگر فرض روزہ ہے تو جو ہے فجر سے پہلے پہلے، فجر صادق سے پہلے پہلے، یہ فرض روزہ اور نفل روزے میں فرق ہے۔ تو بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے حالات اگر پڑھیں تو ہمیں یہی اسباق ملتے ہیں کہ ایسی حالتوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی شکایتیں آتی تھیں، ان کی اہلیہ سے، ان کے اہل خانہ سے شکایتیں آتی تھیں، نو نو بیویوں سے شکایتیں آتی تھیں۔ ایسا موقع بھی آیا، اور ایسا نہیں کہ کوئی ایسی بھی بیویاں تھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں جو بڑے خاندان سے تھی، بڑے بڑے خاندان سے تھی، شریف خاندان سے تھی، شکایتیں آتی تھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، خاموش ہے، سمسام ہے گھر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے اطراف لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، کسی کو گھر کے اندر جانے کی اجازت نہیں تھی۔ تو اتنے میں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور آ کر کے اجازت طلب کی۔ اجازت طلب کرنے کے بعد اجازت مل گئی، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر چلے گئے۔ پھر فوری طور پر پیچھے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور آ کر کے اجازت طلب کی، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اجازت مل گئی۔ دیکھا کہ سناٹا ہے ایک دم، گھر میں خاموش بیٹھے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، اطراف بیویاں کھڑی ہوئی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دیکھیں سناٹا کا ماحول ہے، اتنا خاموش ماحول ہے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ارادہ کیا کہ کچھ مذاق کر کے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہنسا دوں، مسکرائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اتنے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا لو رأیت یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، میں آپ کو یہ خبر سنا دوں کہ ابھی جو ہے، ابھی میری ایک بیوی، میری بیویوں میں سے ایک بیوی مجھ سے نفقہ طلب کی، مال طلب کیا، تو فوری طور پر میں اس کی گردن مروڑ دیا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی سنے ہنس پڑے اور کہا کہ یہی حال یہاں پر بھی ہے، یہ جو میرے اطراف بیویاں ہیں، یہی حال ان کا بھی ہے۔ تو فوری طور پر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عائشہ کے پاس گئے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حفصہ کے پاس گئے، کہا کہ تسألنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما لیس عندہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تم وہ چیز طلب کر رہے ہو جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہیں ہے۔ فوری طور پر دیکھیں کتنی بڑی بات ہے، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
ایک وقت کے نبی خلیفہ اتنا ہونے کے باوجود بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اختیار تھا، ان کی بیویوں کو مکمل اختیار تھا، وہ کھل کر کے اپنے معاملات سامنے رکھتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آج کے ماحول میں پوچھ دیں بیوی، کوئی معاملہ دخل اندازی کر دیں، کوئی نان و نفقہ پوچھ دیں، چڑ پڑیں گے، مار پڑیں گے، ٹوٹ پڑیں گے بیویوں پر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھے سنگین خاموش بیٹھے تھے، حل نہیں تھا مسئلے کا. دنیاوی اگر کوئی شرعی مسئلہ ہوتا تو حل کر دیتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. نان و نفقہ کا، مال کا مسئلہ تھا، خاموش تھے، سنجیدہ تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. فوری طور پر حضرت ابو بکر، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ڈانٹا. یہ بخاری و مسلم کی روایتیں ہیں میں جو ذکر کر رہا ہوں. کہا کہ ایسی چیزیں طلب کر رہے ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ان کے پاس نہیں ہیں. دیکھیں آج کے سسروں کو بھی لے لیں، فوری طور پر بیٹی تھوڑی شکایت کر دیں بیٹی کے شوہر کے معاملے میں کہ صحیح سے اپنا خیال نہیں رکھتے، صحیح سے کھلاتے نہیں، پلاتے نہیں. واقعی وہ مجبور ہو، شخص غریب حال ہو، تنگ حال ہو، تنگ دستہ ہو، مسکین ہو، آدمی اتنا میسر نہیں ہوتا جو اس کے خواہشات جتنی اس کی کمائی ہوتی ہے اس سے بلند ہوتے ہیں، اس کے باوجود بھی اگر شکایت آ جائیں سسروں کے پاس تو فوری طور پر اس بات کو پھیلاتے ہوئے شوہر کا احترام کیے بغیر، اپنے داماد کا احترام کیے بغیر کیسے بات کو پھیلاتے ہیں، اور کیسے لڑنے جھگڑنے کے لیے معاملہ کیسا. کتنا اچھا سبق ہے یہ ان سسروں کے لیے جو اپنی بیٹیوں کے معاملے میں، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں، ایک نبی کے پاس آپ کو دنیا آخرت ہے، آپ کے پاس مکمل آخرت ہے، آپ یہ دنیاوی معاملہ لے کر کے بیٹھے ہیں. فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شکایت کی تھی کہ میرے ہاتھ سوند ہو گئے ہیں، کہ غلام بھیج دو میرے پاس، جنگ کے مال میں، مال فے میں سے کئی مال آتے ہیں، غلام آتے ہیں، لونڈیاں آتے ہیں آپ کے پاس، حکام کر کے چکی پیس پیس کر کے میرے ہاتھ سوند گئے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا نصیحت کر کے بھیجا تھا؟ کہا کہ ذکر و اذکار کی پابندی کریں آپ. کتنی پیاری نصیحتیں کیسے کیسے ہوتی تھی داماد کے تعلق سے. ایسا نہیں کہ شکایتیں لے کر کے بات کو اچھالے، جی بڑائی بیان کیے کہ ہمارے گھر میں بچی تو بچپن سے پلتی ہے، ہم تو اس کو ایک دم ریشم کی طرح رکھے، ہم تو اس کو ایک دم رانی کی طرح رکھے. ابھی یہاں بچیوں کو کام کرنا پڑتا ہے، اتنا کام کرنا پڑتا ہے، یہ کام کرنا پڑتا ہے، وہ کام. ارے کریں شوہروں کے لیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ اگر سجدہ کرنے کا حکم ہوتا دنیا میں انسانوں کے لیے تو شوہروں کو کرنے کا حکم دیتا. تو لہٰذا یہ جائز نہیں ہے. اس لیے سجدہ جو ہے صرف اللہ تعالیٰ کے لیے کرنا، شوہروں کی فرما برداری کرنا چاہیے. تو بہرحال بات بدل رہی ہے، ہمارا ٹاپک ہے کہ شوہر کیسا برتاؤ کریں. تو اس میں ایک سبق سیدھا ملا. ایسے ہی شکایتیں آئی تھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کیا کہ نان و نفقے کے تعلق سے دنیاوی. ایک مرتبہ جنگ سے جیت کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مال فے بہت زیادہ حاصل ہوا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوروں کو تقسیم کیے، یہاں تک کہ مدینہ کی خواتین اچھی تنگ حالی سے ایک دم خوشحالی میں آ گئیں. مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر تھا کہ خوشحالی کا معاملہ نہیں تھا. جب حالتیں اچھے ہوئی تو اللہ کے رسول، حدیثوں میں جو آتا ہے، ایک سال کا نان و نفقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روک رکھا اپنی بیویوں کے لیے. نان و نفقہ ایک سال کا اپنی بیویوں کے لیے، جو جس میں کھانا پینا گزر جائیں، زندگی گزر جائیں، ایک سال کا نان و نفقہ روک رکھا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، روک رکھا تھا اپنی بیویوں کے لیے. تو فوری طور پر جیسے ہی دوسری عورتوں کو مال ملنا شروع ہوا، دوسرے صحابہ کی بیویوں کو، انصاریات کو مہاجریات کو، جیسے مال ملنا شروع ہوا خوشحال ہو گئیں. مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر کا معاملہ ایسا نہیں تھا، اتنا خوشحال نہیں ہوا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر کا معاملہ. خلیفہ تھے، پورے اختیارات تھے، کہا جاتا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جتنا چاہے اتنا لیتے تھے، مگر نہیں لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اتنا ہی لیے جتنے سے زندگی چل سکیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو دیکھیں جیسے ہی ہوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے طلب کیے، مال طلب کیے، زائد مال طلب کیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکلیف پہنچی ہے بات، فوری طور پر ناراض ہو گئے، اور ایک مہینے تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایلا کیا. ایلا سمجھتے ہیں طلاق سے ہٹ کر کے، اس میں طلاق نہیں ہوتا ہے. ایلا ناراض ہو کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں سے الگ ہو گئے تھے، بستر الگ کر لیے تھے اپنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آپشن رکھ دیا سامنے، کہا سورۃ الاحزاب کی آیت، یا ایھا النبی
قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزینتہا فتعالین امتعکن و اسرحکن سراحا جمیلا. اے نبی کہہ دو اپنی بیویوں سے, اپنی بیویوں سے کہہ دو کہ اگر تمہیں دنیاوی زندگی پسند ہے, دنیاوی زندگی پسند ہے, تمہیں مال و دولت پسند ہے, آؤ میں تمہیں مال دوں گا, مال دے دو ان کو, اور کہہ دو کہ جتنا چاہے مال دے دو, پھر انہیں طلاق دے کر کے بھیج دو. وَإِن كُنْتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةَ, اگر تمہیں اللہ راضی ہے, اللہ چاہتے ہو, اللہ کے رسول چاہتے ہو, آخرت چاہتے ہو, تو اللہ تعالیٰ بہت بڑا اجر تیار کر رکھا ہے آخرت میں. تو فوری طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپشن دے دیا بیویوں کو, پوری بیویوں کو آپشن دیا. دیکھیں آپ خود سوچیں کیا سوچنا چاہتے ہیں, اپنے والدین سے مشورہ کریں. فوری طور پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, اے اللہ کے رسول, آپشن آپ کا آ رہا ہے مال کے سامنے, میں لہٰذا کیوں اپنے والدین سے مشورہ کروں, مجھے یہ مال نہیں چاہیے, مجھے آپ چاہیے, مجھے آپ چاہیے, مجھے یہ آخرت چاہیے, مجھے اللہ تعالیٰ چاہیے. تو میرے کیف تمام بیویوں کا یہی جواب رہا. کہنے کا مطلب کیا ہے, بیویاں کھل کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس معاملات ظاہر کرتے تھے, معاملات ظاہر کرتے تھے, مشکلات جو بھی پیش آتی تھیں ذکر کرتے تھیں بیویاں. ایک مرتبہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی معاملے میں ان کی بیوی ان کی اہلیہ نے مداخلت کیا, تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غصہ گیا, کہا کہ مالک ہا ہونا تراجعو فی امری, کہا کہ تجھے کیا ہو گیا, تم کیوں بار بار میرے معاملے میں کیوں مداخلت پیدا کرتی ہے. تو فوری طور پر بیوی نے کہا, یا ابن الخطاب مالک, اے ابن خطاب تمہیں کیا ہو گیا ہے, تم نہیں چاہتے ہو کہ میں تمہارے معاملے میں مداخلت کروں, حالانکہ تمہاری بیٹی حفصہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے میں مداخلت کرتی ہے, مداخلت کرتی ہے حفصہ, پوری گنجائش ہے. یہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو جب گنجائش ہے تو آپ کے ساتھ مجھے کیوں گنجائش نہیں ہے. دیکھیں معاملہ ہم کیا کرتے ہیں, تھوڑا مداخلت, بیویوں کا تھوڑی مداخلت کسی معاملے میں کہہ دیں تو فوری چڑ اٹھتے ہیں, ناراض ہوتے ہیں, مارنا شروع کر دیتے ہیں, گالیاں شروع کر دیتے ہیں. کیسے معاملہ تعامل, کیسے خوشگوار زندگی بنے گی, یہ بھی تو ایک حصہ ہے زندگی کا آپ کا. کبھی کبھی سنا کریں, بات تو سنا کریں, سننے کے بعد فیصلہ لیں. ایسا نہیں کہ سننے کا موقع ہی نہیں دے رہے ہیں آپ, نہیں آپ چپ رہو, آپ چپ رہو, ذکر نہیں کرنا, آپ یہ معاملے میں نہیں آنا, آپ عورتیں گھروں میں عورتوں کی طرح نہیں. سنیں ماحول, اگر ذکر کرتے ہیں سنیں ماحول, اور اس کے مطابق واقعی کوئی باتیں ایسی ہوتی ہیں جو مشورے اچھے نکل جاتے ہیں, مشورے خواتین کی طرف سے اچھے نکل جاتے ہیں, پھر فیصلہ کریں, پھر فیصلہ کریں, پھر اختیار کریں کہ کیا معاملہ ہے, کیسے اختیار کرنا ہے, کیسے چننا ہے. تو پوری کھلی گنجائش اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو تھی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار چلا رہی تھی, چلا چلا کر کے, حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزر رہے تھے, چلا چلا کر کے آوازیں آ رہی تھی گھر میں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلا کر کے بات کر رہی ہیں. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ داخل ہو گئے, داخل ہو کر کے فوری اپنی بیٹی کی طرف تماچا لگانے گئے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم درمیان میں آ گئے, درمیان میں آ گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہٹایا بازو, ہٹایا حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. پھر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلے گئے, جانے کے بعد پھر نار خوش کر رہے ہیں اپنی بیوی کو, عائشہ کو خوش کر رہے ہیں, دیکھا عائشہ میں نے کیسے بچایا آپ کو, کیسے ابوبکر اور تیرے درمیان میں کیسے حاول ہو گیا, اور کیسے تم کو بچا لیا, مار پیٹ سے بچا لیا میں تم کو. دیکھیں بیوی چلا کر بات کر رہی تھی, اللہ کے رسول ہم خاموش سن رہے تھے, خاموش سن رہے تھے اللہ کے رسول. یہ سب اس میں سب نصیحتیں. پھر انہیں کچھ چند دنوں کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باتیں کرتے ہوئے ہنستے مسکراتے بیٹھے ہوئے ہیں. حضرت ابوبکر نے کہا کہ جیسے تم مجھے ناراضی میں شریک کر لیے تھے, ویسے مجھے اب اس خوشحالی میں بھی شریک کر لو, مجھے بھی شریک کر لو, کون سی خوشی ہے, مجھے بھی شریک کر لو. تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے, یہ ان زندگیوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ برتاؤ خوشگوار زندگی بنانے کے لیے, اپنی ایک اچھی زندگی بنانے کے لیے, اپنا ایک اچھا گھر بنانے کے لیے. یہ کھلانا پلانا کمال نہیں, ایسا نہیں کہ ایک بار کھلا دیے, پلا دیے, اڑا دیے, پہنا دیے, اور کچھ معاملہ برتاؤ صحیح نہیں ہے, سب کچھ دنیاوی خواہشات پوری دے رہے ہیں, ان کو آزادی مکمل دے رہے ہیں, اچھے سے اچھا گھر رکھے ہیں, یہ کمال نہیں ہے. یہ برتاؤ ہو اچھا ہو جی, ہر معاملے میں الجھے ان کے, ہر معاملے میں ان کے ساتھ باٹیں بٹورا کریں, اپنے معاملے میں بٹورا کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تاریخوں کا اگر مطالعہ کریں,
تاریخوں کا اگر مطالعہ کریں کیا کیا باتیں ذکر آتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آٹا گونتے تھے، آٹا گونتے تھے، کپڑے سیتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حتیٰ کہ تاریخ الطبری وغیرہ میں سب یہ بھی ذکر آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں جھاڑو بھی لگاتے تھے۔ ہم کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سب عورتوں کا کام ہے؟ نہیں، اگر فری ہیں، بیچاری صبح سے لے کر کے شام تک اتنا کچھ کام کرتی ہے، صبح بچوں کو صبح میں تیار کرنا، ناشتہ تیار کرنا، پھر پیچھے ایک کام، پیچھے ایک کام، ساس سسر کی خدمت کریں، پھر پیچھے ایک کام، بچوں کو سلائیں، بچوں کو پلائیں، بچوں کو کھلائیں، اتنا لمبا کام کرتی ہیں، اگر وقت میسر ہو جائیں تو ان کو تھوڑا ساتھ دے لیں۔ اس میں واقعی برکتیں ہوتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ساتھ دیتے تھے، کہ ذکر آتا ہے کہ اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں کیا کرتے ہیں، تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کانا یصنع فی محنت اہلہ، اپنے اہل و عیال کے ساتھ کام میں لگے رہتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حتی اذا حضرت الصلاۃ خرج الی الصلاۃ، یہاں تک کہ نماز جیسے ہی وقت ہو جاتا نماز کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکل جاتے تھے۔ تو اس میں زندگی ہے، زندگی ہے، اس میں بیویوں کے ساتھ کیسے گزاریں، گھر والیوں کے ساتھ کیسے گزاریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں کہ عائشہ، مجھے معلوم ہے کہ تم مجھ سے کب غصہ ہوتے ہو تو میں پہچان لیتا ہوں، اور کب مجھ سے خوش ہوتے ہو تب بھی میں تم کو پہچان لیتا ہوں۔ کہا اللہ کے رسول، مجھے کیسے پہچانتے ہو تم کہ میں غصے سے ہوں، اور میں کیسے ناراض ہوں، کیسے خوش ہوں، کیسے پہچانتے ہو؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جب تم راضی ہوتی ہو مجھ سے جب خوش ہوتی ہو تو تم کہتے ہو وربی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہتے ہو کہ محمد کے رب کی قسم، اور جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو کہتے ہو وربی ابراہیم علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام کے رب کی قسم۔ تو حضرت عائشہ نے کہا، بالکل صحیح پہچانا آپ نے، بالکل صحیح پہچانا، میں جب آپ سے راضی ہوتی ہوں تو ایسے ہی کہتی ہوں، خوش ہوتی ہوں، اور جب تم سے ناراض رہتی ہوں تھوڑا بہت تو میں یہی کہتی ہوں۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا، اور اگر ایک سے دو تین بیویاں چار بیویاں اگر ہو تو ان کے درمیان انصاف بھی ہونا چاہیے، انصاف بھی ہونا چاہیے۔ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فطری طور پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے محبت زیادہ کرتے تھے، فطری چیز تھی، انسان کی ایک فطرت ہے، محبت، دل جو ہے مائل ان کی طرف زیادہ ہوتا تھا، مگر کبھی بے انصافی نہیں کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جہاں پر باریاں ہوتی تھیں وہاں پر ان ازواج مطہرات کے پاس برابر جاتے تھے، جتنا ٹائم میسر تھا اتنا ٹائم ہر ایک کو اتنا ہی دیتے تھے، ایسا نہیں کہ کوئی متعلقہ عورت ہے تو اس کے پاس زیادہ کم ٹائم بتائے، کوئی عورت باقیرہ عورت ہے تو اس کے پاس ٹائم زیادہ بتائے، ایسی بات نہیں تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، ایسی بات نہیں تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، بلکہ ہر ایک کے پاس برابر، یہ برابر پورا انصاف کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ، حالانکہ یہی صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کیا، عنہ کا ذکر کیا میں، خوبصورتی میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ تھی، خوبصورتی میں پوری ازواج مطہرات میں حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زیادہ تھیں، مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دل کی فطری طور پر جو مائل تھا عائشہ کی طرف، وہ اس وجہ سے نہیں کہ خوبصورت تھیں، اس وجہ سے نہیں کہ وہ باقرہ تھی، بلکہ وہ فقیہ تھی، دین کی باتوں کو بہت اچھا سمجھتی تھی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ۔ دیکھیں ازواج مطہرات میں، بلکہ تمام صحابیات میں اگر ہم دیکھیں تو سب سے زیادہ حدیث روایت کرنے والی کون تھی؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی، فقیہ تھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تابعین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس مسائل سیکھ کر کے جایا کرتے تھے، علم سیکھنے کے لیے آتے تھے کئی دور دور سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس۔ تو اس وجہ سے یہ جو دین میں بہت زیادہ فقیہ ہیں، سمجھدار ہیں، عبادت گزار ہیں، اس وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دل مائل تھا، ایسا نہیں کہ خوبصورت تھیں، اس وجہ سے مائل تھا۔ آج دو شادیاں کرنا، تین شادیاں کرنا کمال نہیں ہے، اس میں کمال نہیں ہے، کمال یہ ہے کہ اس کے بعد واقعی ان میں انصاف کریں، واقعی ان کو وہ حق دے جو حق ایک بیوی کو دے رہے ہیں، دوسری بیوی کو بھی وہی حق دیں، اس میں کمال ہے۔ تو میرے کیف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی یہی ہے کہ اپنی بیویوں کو مکمل کھلی آزادی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گفتگو کرنے میں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے جذبات کا بھی خیال رکھتے تھے، ان کے جذبات کا خیال رکھنا چاہیے، اپنی بیویوں کے جذبات کا خیال رکھنا چاہیے، کیا جذبات ہیں، جائز جذبات، ایسا نہیں کہ ناجائز جذبات نہیں، کوئی کہے کہ مجھے تھیٹر جانا ہے، اس کے جذبات ہو تو لے کر چلے جائیں کہ بیوی کی خواہش پوری کرنی ہو، ایسی نہیں، یہ جائز جذبات،
جیسے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عید کے دن کا مسئلہ تھا مسجد میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حبشی لوگ نیزے سے نیزہ سیکھ رہے ہیں، تلوار چلانا سیکھ رہے ہیں، خچر چلانا سیکھ رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کندھے کے پاس پورا مکمل کھڑے ہو کر کے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ رہی تھی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش تھے، آپ بھی دیکھ رہے تھے، یہاں تک کہ درمیان میں حضرت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ عائشہ کیا ابھی سیر تمہاری مکمل نہیں ہوئی؟ کہا کہ نہیں مکمل نہیں ہوئی، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہوتا ہے، ایسا نہیں کہ ہٹ گئے، مکمل پورا موقع دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پھر اس کے بعد خود حضرت عائشہ دیکھ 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 کر کے تھک گئیں ہٹنے کے بعد، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہٹ گئے، کہا کہ اب تو تمہاری سیر مکمل ہو گئی، اب تو تمہاری سیر مکمل ہو گئی۔ جائز جذبات، جائز خواہشات، اس کی کوشش کریں کہ ان کے جذبات کو سمجھیں، ان کے حقوق ان کو دیں، ان کے جو واجبات ہیں، ان کے جو جائز جذبات ہیں ان کو عطا کرنے کی کوشش کریں، ایسا نہیں کہ اس سے محروم کر دیں۔ سیر و تفریح، یہ سب حدیثوں میں سب ذکر آتا ہے، اسی طریقے سے یوسف علیہ السلام کا اگر واقعہ پڑھیں، سیر و تفریح، یہ سب ذکر آتا ہے، ایسی سیر و تفریح، ایسی سیر و تفریح جہاں پر دین کی، دین میں کوئی خلل نہ آتا ہو، دین میں کوئی خلل نہ آتا ہو، ایسی سیر و تفریح بھی کرنا چاہیے، جیسا کہ یہ خود واقعے سے بات معلوم ہوتی ہے۔ تو باتیں بہت زیادہ ہیں، باتیں بہت زیادہ ہیں، بس یہ صرف ایک خوشگوار زندگی کے لیے، ایک اچھی زندگی اپنی بیوی کے ساتھ بتانے کے لیے، اختلافات بھی ہوتے ہیں میاں بیوی کے درمیان، خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوئی تھیں ازواج مطہرات کی، مگر یہ حد سے تجاوز نہیں ہونا چاہیے، حد سے تجاوز نہیں ہونا چاہیے، یہ زیادہ حد سے زیادہ بڑھنا نہیں چاہیے، اختلافات ایک حد کے درمیان ہونا چاہیے، اختلافات ہوں تو فوری اسے سلجھائیں، کہنے کا موقع دیں، ان کے جو حقوق ہیں ان کو ادا کرنے کی کوشش کریں، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ملتا ہے۔ بس انہی چند باتوں پر ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر شوہر کو اپنے بیوی کے واجب و جائز حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔ پھر اس کے بعد اگلا ہمارا موضوع ہوگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا برتاؤ، بیہیویئر بچوں کے ساتھ کیسا تھا، انشاءاللہ اس چیز کو ذکر کیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔